अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक दिन हज़रत सुलेमान समंदर के किनारे तशरीफ़ फरमा थे। उनकी निगाह एक चूंटी पर पड़ी जो गंदम का दाना मुंह में लिए समंदर की तरफ जा रही थी। जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम मुसलसल उसे देखते रहे। वो चूंटी चलते चलते समंदर के किनारे पहुंची। उसी लम्हे एक मेंढक ने पानी से अपना सर बाहर निकाला। उसने मुंह खोला, चूंटी उसके मुंह में दाखिल हो गई और मेंढक तैरता हुआ पानी के अंदर चला गया। हज़रत सुलेमान काफ़ी देर तक हैरत में डूबकर इस बारे में सोचते रहे। अचानक वही मेंढक दोबारा पानी से बाहर आया। उसने मुंह खोला और चूंटी उसके मुंह से बाहर निकल आई, लेकिन गंदम का दाना उसके मुंह में न था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस चूंटी को तलब किया और उस वाक़ये के बारे में उससे पूछ-गछ की। चूंटी ने कहा, ए पैगम्बरे खुदा, इस समंदर की गहराई में एक पत्थर है जो अंदर से खाली है। उसमें एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ने इस कीड़े को इसी मकाम पर खल्क किया है। वो वहाँ से निकल नहीं सकता और मैं उसके लिए खाना ले जाती हूँ। अल्लाह ताला ने उस मेंढक को मामूर किया है कि वो मुझे पानी के अंदर उठाकर उस पत्थर के पास ले जाता है और अपना मुंह उसके सुराख पे रखता है। मैं उसके मुंह से बाहर निकलकर उस कीड़े के पास जाती हूँ और गंदम का दाना उसके पास रख आती हूँ। ये मेंढक मेरे इंतज़ार में रहता है। मैं वापस उसके मुंह में दाखिल होती हूँ और ये पानी में तैरता हुआ मुझे समंदर से बाहर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी से कहा, जब तुम इसके लिए गंदम का दाना लेकर जाती हो तो क्या इससे कभी कोई बात हुई? चूंटी ने कहा, हाँ, वो कहता है वो ज़ात के जिसने मेरे लिए अपने रिज़्क़ को समंदर की गहराइयों में इस पत्थर के अंदर नहीं बुलाया, अपने मोमिनीन बंदों पर अपनी रहमत को ना बुला। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं, चंडोल एक खुश आवाज़ परिंदे का नाम है। चंडोल के सर पर ताज होने की वजह यह है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसके सर पर 10 शफ़क़त फेरा तो इस तरह उसका ताज सर पे बन गया। चंडोल जो मादा थी उसने अंडे दिए और अंडे रखने का वक्त आया तो वो अंडे रखने की जगह के बारे में परेशान थी। चंडोल नर ने कहा, मेरी राय ये है कि सड़क के करीब अंडे रखो कि जो कोई भी तुझे देखे तो ये ख्याल करे कि तुम दाना धन इकट्ठा करने के लिए वहाँ पर आई हो, लिहाजा देखने वाले को तुमसे कोई गर्ज ना होगी। मादा चंडोल ने अपने शोहर की तजवीज़ कबूल की और सड़क के किनारे अंडे रखे और उन पर बैठ गई। जब अंडों से बच्ची निकलने का वक्त करीब आ गया तो एक दिन इन दोनों परिंदों ने सुना कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ठाटे मारता हुआ लश्कर रवाना हो चुका है और परिंदों ने उनके सरों पर साया किया हुआ है। मादा चंडोल ने अपने शोहर से कहा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के हमरा हमारी तरफ आ रहे हैं ताकि यहाँ से अबूर करें। मुझे ख़तरा है कि मैं और मेरे अंडे इस लश्कर के नीचे आके दब न जाएं। नर चंडोल ने कहा, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक मेहरबान और शफ़ीक इंसान हैं, लिहाजा परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या तुमने बच्चों के लिए खाना इकट्ठा किया है? मादा चंडोल ने कहा, हाँ, मेरे पास एक टिड्डी है जो मैंने बच्चों के लिए रखी हुई है। क्या तुम्हारे पास भी कोई चीज़ है? चंडोल ने कहा, मेरे पास खजूर का एक दाना है, मैंने बच्चों के लिए रखा हुआ है। मादा चंडोल ने कहा, तुम खजूर और मैं टिड्डी उठा लेता हूँ। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम यहाँ से गुज़रेंगे तो वो उनकी खिदमत में हदिया पेश करेंगे, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हदियों को बहुत पसंद करते थे। नर चंडोल ने खजूर अपनी चोंच में डाली और मादा चंडोल ने अपने दोनों पाँव से उठाई और दोनों हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त पर तशरीफ़ फरमा थे। उनका इस्तकबाल किया। चंडोल उनके दाएं तरफ और मादा चंडोल बाएं तरफ बैठ गए। हज़रत सुलेमान ने इन दोनों परिंदों से अहवाल परसी की। उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी का वाक़या जनाब की खिदमत में बयान किया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनका हदिया कबूल कर लिया और लश्कर को वहाँ से एक तरफ मोड़ दिया ताकि उनके अंडे पाँव तले ना रोंदे जाएं
اور ان کے سر پر دست شفقت پھیرا اور ان کے لیے دعا کی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا ان کے ہاتھ کے مس کرنے کی وجہ سے ان پرندوں کے سروں پر ایک خوبصورت تاج نکل آیا۔ ایک دن حضرت سلیمان نے ایک چڑا دیکھا جو اپنی بیوی چڑیا سے کہہ رہا تھا، تو ہم کیوں نہیں مجھ سے تم نہ دور دور رہتی ہو؟ اگر میں چاہوں تو قصر سلیمان علیہ السلام کا مینار اپنی چونچ سے اٹھا کر سمندر میں پھینک سکتا ہوں۔ ہوا نے اس کی اس بات کو حضرت سلیمان علیہ السلام تک پہنچا دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی بات سن کر مسکرائے، پھر ان دونوں کو طلب کیا اور چڑے سے فرمایا، تم کیسے میرے محل کا مینار چونچ میں اٹھا کر سمندر میں پھینک سکتے ہو؟ چڑے نے کہا، نہیں اے رسول خدا، مجھ میں ایسی طاقت نہیں، لیکن بعض اوقات شور اپنی بیوی کے سامنے بڑا بنتا ہے اور شوخیاں بگاڑتا ہے۔ ظاہر ہے عاشق کی کسی بھی بات پر اس کی سرزنش نہیں ہوتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیا سے کہا، تم کیوں اپنے شوہر کے ساتھ ناراض رہتی ہو جبکہ وہ تمہیں دل سے چاہتا ہے؟ چڑیا نے جواب میں کہا، اے پیغمبر خدا، وہ عاشق نہیں، عاشقی کا دعویٰ کرتا ہے کیونکہ وہ میرے علاوہ کسی اور کے ساتھ بھی عشق کرتا ہے۔ اس بات نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دل پر گہرا اثر کیا۔ انہوں نے الگ ہو کر گوشہ گریہ میں تنہائی میں چلے گئے، حتیٰ کہ 40 دن تک خدا کی بارگاہ میں گریہ کرتے رہے اور خدا کی بارگاہ میں درخواست کی کہ میرے دل میں غیر خدا کا عشق پیدا نہ ہو اور میرے عشق کو غیر خدا کے عشق کے ساتھ مخلوط نہ کیے کرے۔ ایک دن ایک سانپ حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا، فلاں شخص نے میرے 2 بچوں کو مار دیا ہے، لہٰذا میرا آپ علیہ السلام سے تقاضا ہے کہ اسے بطور قصاص پھانسی پر چڑھایا جائے۔ حضرت سلیمان نے فرمایا، انسان کو سانپ کے بدلے میں قتل نہیں کیا جا سکتا۔ سانپ نے کہا، اے پیغمبر خدا، اگر اس کو قتل نہیں کریں گے تو پھر میری گزارش یہ ہے کہ اسے محکمہ اوقاف کا سرپرست بنا دیں تاکہ اموال موقوفہ کو انصاف کے ساتھ استعمال نہ کرنے کی وجہ سے وہ ورد جہنم ہو، پھر اس سے دوزخ کے سانپوں کے ساتھ مل کر انتقام لوں گا۔ یہ روایت اس مطلب کو بیان کرتی ہے کہ وقف شدہ چیز کی ذمہ داری قبول کرنا انتہائی خطرناک اور مشکل کام ہے۔ وہ لوگ جو ایسی ذمہ داری قبول کرتے ہیں انہیں مکمل طور پر اس بات کی طرف متوجہ ہونا چاہیے کہ وہ ہمیشہ کے لیے وادی جہنم کے کنارے کھڑے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ وہ اس موقوفہ مال میں اپنی ذمہ داری انجام دینے میں کوتاہی کریں کہ اس کی سزا انتہائی سخت ہے۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام جنوں انس اور پرندوں پر مبنی اپنے عظیم لشکر کے ہمراہ انتہائی نظم و ضبط اور شان و شوکت کے ساتھ جا رہے تھے کہ چلتے چلتے چیونٹیوں کی وادی میں پہنچ گئے۔ جناب سلیمان علیہ السلام بھی اپنے لشکر کے ہمراہ تخت پر برجمان تھے اور ہوا بڑے آرام سے جھولا جھلاتے ہوئے لے جا رہی تھی۔ اسی دوران میں ایک چیونٹی نے دوسری چیونٹی سے مخاطب ہو کر کہا، اے چیونٹیوں، اپنے اپنے سوراخوں میں گھس جاؤ، کہیں سلیمان علیہ السلام اور اس کا لشکر تمہیں پامال نہ کر دے اور انہیں اس کا پتہ بھی نہ چلے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب اس چیونٹی کی آواز سنی تو مسکرا دی اور کہا، اے پروردگار، مجھے توفیق دے کہ میں تیری نعمت کا شکریہ ادا کروں جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو عطا کی ہے، اور ایسا نیک عمل کروں کہ تو راضی ہو جائے اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے نوکروں کو حکم دیا کہ اس چیونٹی کو میرے پاس لایا جائے۔ نوکروں نے فوراً اس چیونٹی کو آپ کی خدمت میں حاضر کیا۔ جناب سلیمان علیہ السلام نے اس چیونٹی سے فرمایا، کیا تمہیں معلوم نہیں کہ میں خدا کا پیغمبر ہوں اور کبھی کسی پر ظلم و زیادتی نہیں کرتا؟ چیونٹی نے کہا، ہاں میں یہ جانتی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، پھر تم نے چیونٹیوں کو مجھ سے کیوں ڈرایا؟ چیونٹی نے عرض کیا، میں اس بات سے ڈری تھی کہ یہ چیونٹیاں آپ کی شان و شوکت اور درک و برق دیکھ کر دنیا کی دیوانی نہ ہو جائیں اور خدا کو نہ بھلا دیں کہ وہ اپنے اپنے سوراخوں میں گھس جائیں اور آپ کا جاؤ نہ دیکھیں۔ اس کے بعد چیونٹی نے عرض کیا،
کیا آپ کو علم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم ترین مخلوقات میں سے ہوا کو آپ کے تابع کیوں قرار دیا ہے؟ جناب سلیمان نے فرمایا، اس بارے میں مجھے علم نہیں ہے۔ چیونٹی نے کہا، اس لیے کہ آپ سمجھیں کہ آپ کا ملک برباد ہونے والا ہے اور اس پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، اور اگر خداوند عالم دنیا کی تمام چیزوں کو ہوا کی طرح آپ کا فرما بردار بنا دیتا تو ہر چیز آپ کے قبضہ سے نکل جاتی، جس طرح کہ ہوا کسی کی مٹھی میں نہیں رہتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چونٹی کی اس نصیحت کو سن کر مسکرا دیے۔ ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا، اور مزید میری ویڈیوز کے میں اچھے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ تو میں اب اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔